نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي امين يا رب العالمين ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیان سیرت سیریز کے حوالے سے حاضر خدمت ہیں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک بیان پیش خدمت ہے اور یہ سیریز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں الحمدللہ کوشش یہ ہے کہ قرآن حکیم کی کچھ آیات کا بھی مطالعہ ہمارے سامنے رہے پھر سیرت کا بیان وہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے کچھ واقعات پیش کیے جائیں پھر سیرت کا فلسفہ کیا ہے یہ واقعات جو پیش آئے ان میں کیا حکمتیں تھیں اور پھر پیغام سیرت بھی کہ ہم سب کے لیے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا رہنمائی سامنے آ رہی ہے اس کو بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں بیان سیرت کے ساتھ آج بات کو شروع کرتے ہیں سب سے پہلے آج کا موضوع آپ کے سامنے رکھیں جس پر گفتگو ہوگی ولادت باسعادت اور حیات طیبہ کے 40 سال اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دنیا میں تشریف آوری اور ابتدائی 40 برس یعنی آغاز وحی اور ظہور نبوت سے پہلے 40 سال اس کے چند اہم واقعات آپ کے سامنے آج کی نشست میں رکھیں گے البتہ ہمیشہ کی طرح سب سے پہلے بیان سیرت کے ضمن میں قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم اس تعلق سے چند آیات قرآن حکیم کی پیش خدمت ہیں سب سے پہلے جس مقام کا انتخاب کیا گیا یہ سورہ یونس کی آیت نمبر 16 ہے 40 سال کے کردار کی گواہی کا بیان قرآن حکیم میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 40 سال کی زندگی کو قرآن حکیم میں اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی صداقت کی دلیل کے طور پر پیش کیا سورہ یونس کی آیت نمبر 16 میں ذکر آیا فقط لبث فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون میں یقیناً تمہارے درمیان اس سے پہلے طویل عمر بسر کر چکا ہوں افلا تعقلون کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے یہ مشرکین مکہ کے سامنے اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سے کہلوایا گیا 40 سال گزرے تم نے صادق کہا مجھے یعنی رسول اللہ علیہ السلام سے کہلوایا جا رہا ہے تم نے مجھے صادق کہا تم نے مجھے امین کہا تم نے امانتیں اپنی میرے پاس رکھوائیں تم نے اپنے فیصلے مجھ سے کرائے 40 سال تک جس کے کردار پر تم کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتے جس نے کبھی جھوٹ نہیں بولا بندوں کے معمولی معاملات میں کیا وہ اللہ سبحانہ وتعالی کے بارے میں خالق کائنات کے بارے میں جھوٹ بولے گا افلا تعقلون کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے یہ 40 سال کے کردار کی گواہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی صداقت کی دلیل کے طور پر قرآن حکیم میں پیش کی گئی سورہ یونس کی آیت نمبر 16 میں اگلی جن آیات کا مطالعہ آپ کے سامنے رکھنا مقصود ہے وہ سورۃ الفیل کی آیات ہیں ولادت باسعادت سے قبل ایک عظیم واقعے کا پیش آنا ہاتھی والوں کا واقعہ مشہور واقعہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے تقریباً 50 یا 55 دن پہلے پیش آیا ہے قرآن حکیم ارشاد ہوا سورۃ الفیل میں الم تورا کیف فعل ربک باصحاب الفیل کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا سلوک کیا الم یجعل کیدہم فی تضلیل کیا ان کی چال اور سازش کو ناکام نہ کر دیا وارسل علیہم طیرا ابابیل اور ان پر جھنڈ کے جھنڈ یعنی کثرت تعداد میں پرندے بھیجے ترمیہم بحجارت من سجین وہ ان پر پکی ہوئی مٹی کی کنکریاں اور وہ پتھر کی کنکریاں وہ پھینکتے تھے فجعلہم کعصف مأکول بس انہیں ایسا کر دیا جیسے کہ کھایا ہوا بھوسا مشہور واقعہ ہے اور یہ واقعہ اس میں عظمت کا بھی بیان کہ رب کائنات نے کس طرح اپنے گھر کی حفاظت فرمائی البتہ اس واقعے کے 50-55 دن کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا موقع ہے تو ایک عظیم اعلان ہو رہا ہے گھر رب کا ہے رب العالمین کا ہے اس نے حفاظت فرمائی آئندہ یہ رسول آ رہے ہیں یہ بھی اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی حفاظت بھی اللہ سبحانہ وتعالی فرمائے گا اس عظیم الشان واقعے کے چند دنوں کے بعد اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی ولادت باسعادت کا موقع آیا چاہتا ہے اس کے بعد جن چند آیات کا انتخاب کیا گیا وہ سورۃ الضحیٰ میں سے ہیں آیت نمبر 6, 7 اور 8 رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کے انعامات اور احسانات کا بیان ارشاد ہوا الم یجدک یتیما فآوا اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہم نے آپ کو یتیم پایا
تو ٹھکانہ نہ عطا کیا، وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، اور آپ کو حق کی تلاش میں پایا تو رہنمائی عطا فرما دی، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى، اور ہم نے آپ کو تنگ دستی میں پایا تو آپ کو ہم نے غنی کر دیا۔ یہ اللہ کے مادی اور روحانی انعامات اور احسانات کا بیان ہے جو رب کائنات رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر فرمائے۔ بعد میں ہم مختصراً پڑھیں گے جس طرح ایک یتیمی کی کیفیت میں آپ نے زندگی بسر کی اور اس کے پیچھے کیا حکمت کار فرما ہے، اس کا تذکرہ بھی آپ کے سامنے بعد میں رکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ناظرین کرام، الحمدللہ قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ چند آیات کا انتخاب کر کے آپ کی خدمت میں انہیں پیش کیا گیا۔ اب بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور مطالعہ سیرت کی طرف چلتے ہیں، اور یہ ہمارے اس پوری سیریز کا مرکزی موضوع ہے جس میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مختصر بیان ہم آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور جس طرح ابتدا سے لے کر انتہا تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا معاملہ ہوا ہے، اسی ترتیب سے واقعات آپ کے سامنے بیان کرنا مقصود ہے مطالعہ سیرت کے عنوان کے تحت۔ سب سے پہلے آج ہم سمجھیں گے اہل عرب کی خصوصیات۔ آپ کو یاد ہوگا پچھلی نشستوں میں ہم نے دنیا کے حالات کا مطالعہ کیا، ایک عالمی تناظر میں کیا حالات تھے، پھر ہم نے عرب کے حالات کا ذکر کیا اور عرب کی مختلف حالتوں کا ذکر ہوا، سیاسی حالت کا ذکر، مذہبی حالت کا ذکر اور ان کے اجتماعی حالات کا ذکر، معاشرتی حالات کا ذکر اور ان کی اقتصادی حالت کا ذکر ہم نے کیا۔ البتہ ان عربوں کو اللہ تعالیٰ نے بہرحال کچھ خصوصیات عطا فرمائی تھی جو بہت قیمتی ہیں اپنی جگہ، اور ایک عظیم الشان جو کام ہونے لگا ہے، آخری پیغمبر تشریف لا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ایک انقلابی نظریہ، انقلابی دعوت لے کر آ رہے ہیں، اس انقلابی نظریے کی قبولیت ہو اور اس کی بنیاد پر ایک جماعت تیار ہو اور ایک عظیم الشان انقلابی مشن کی تکمیل کے لیے ایک عظیم محنت ہو، اس کے لیے کچھ افراد کی ضرورت تھی اور ان افراد میں کچھ خصوصیات مطلوب تھیں۔ وہ خصوصیات اہل عرب کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ عطا فرمائی تھیں۔ آئیے پہلے اس کا جائزہ لیں اور پھر اس کے حاصل پر آگے بات کریں گے کہ کیوں یہ خصوصیات ضروری تھیں آخری پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے مشن کی تکمیل کے لیے۔ چنانچہ آئیے اہل عرب کی خصوصیات کا مختصراً مطالعہ کرتے ہیں۔ چند خصوصیات جو اللہ نے ان کو عطا فرمائی، ان میں ایک خصوصیت سخاوت کی بھی تھی۔ عربوں کے واقعات ہم پڑھتے ہیں کہ وہ حاجیوں کو کھلاتے تھے، حاجیوں کو پلاتے تھے، مہمان نوازی بہت کیا کرتے تھے، مال دوسروں پہ بڑا خرچ کیا کرتے تھے۔ یہ جو معروف عرب شراب بھی پیتے تھے، جوا بھی کھیلتے تھے، جس کی حرمت قرآن نے بھی بیان فرمائی ہے، تو شراب پی کر نشے میں مدہوش ہو کر مال لٹانا آسان ہوتا تھا، تو اس سخاوت والی کیفیت میں آنے کے لیے بھی شراب پیا کرتے تھے، جوا بھی کھیلتے تھے۔ جوئے میں آدمی ہارتا بھی ہے، مدہوش بھی ہو جاتا ہے، اور اگر جیتتا ہے تو خوشی میں آ کے لٹا بھی دیا کرتا ہے، تو اس خرچ کرنے کی کیفیت میں آنے کے لیے بھی کچھ لوگ شراب پیا کرتے تھے، جوا کھیلتے تھے۔ یہ ایک رائے ہے۔ البتہ سخاوت کا جذبہ اپنی جگہ بڑا قیمتی جذبہ ہے، یہ صفت اپنی جگہ بڑی قیمتی اخلاقی صفت ہے کہ جس کو کوئی بڑا کام کرنا ہو، مخلوق خدا کی خدمت کرنی ہو، اس میں خرچ کرنے کا، دوسروں کے اوپر لگانے کا جذبہ ہونا لازمی سی بات ہے۔ ایک اور اہم صفت وہ ایفائے عہد کی تھی۔ عربوں کا معاملہ یہ تھا کہ اپنے وعدے اور قول کے پکے تھے، اور جس بات کا وعدہ کر لیا کسی سے، اس کے نبھانے کے لیے جان بھی خطرے میں ڈالنا پڑتی، گھر بار کی بھی قربانی دینا پڑتی، تو اس سے دریغ نہیں کیا کرتے تھے۔ اپنی جگہ، یہ ایفائے عہد کی صفت ایک بڑی قیمتی صفت ہے، بنیادی انسانی اخلاقیات میں سے بھی ہے۔ پھر ان کی خودداری کا معاملہ، عزت نفس کا معاملہ، ذرا ذرا سی بات پر بھڑک اٹھا کرتے تھے، کیونکہ خودداری بہت زیادہ ان میں تھی، عزت نفس کا معاملہ ان کے اندر بہت زیادہ تھا، اور یہ ایک شریفانہ صفت ہے، مطلوب صفت ہے ان لوگوں کے لیے جنہیں کوئی اہم اور بڑا پائیدار اور مؤثر کام کرنا ہو۔ اسی طرح عزم کی تکمیل، جہاں وہ وعدے کے پابند تھے، اپنے ارادوں کے بھی پکے تھے، جس بات کا ارادہ کر لیا، جو بات سمجھ آ گئی، ان کی گھٹی میں پڑ گئی، دماغ میں جا کر جو ہے وہ چشمہ ہو گئی، اب اس کے خاطر کھڑا ہونا اور اس کے لیے محنت کرنا، اس کے لیے اپنے آپ کو جان تک کے یعنی جان تک پیش کرنے کے لیے تیار ہو جانا، اس کے لیے بھی وہ تیار رہا کرتے تھے، تو اپنے عزائم کے بڑے پکے تھے۔ پھر سنجیدگی کا معاملہ، غور و فکر کا معاملہ، عقل اور شعور کو استعمال کرنے کی کوشش کرنا، اپنے معاملات کے حوالے سے سوچ بچار رکھنا، یہ ایک سنجیدگی والا رویہ بھی ان کے اندر موجود تھا۔ البتہ جو ان کی ایک شجاعت کا پہلو تھا اور ان کے ایک عزائم کی تکمیل میں بہادری کا پہلو تھا، اس طرح آؤٹ ورڈ لوکنگ
کیفیت کی وجہ سے یہ انورڈ لوکنگ کیفیت سنجیدگی ذرا وہ کم تھی، مگر تھی ضرور غور و فکر کرنے والی بات۔ پھر سادگی کا معاملہ، جیسے پہلے بھی ذکر ہوا، صحرا کی زندگی ہے، ریگستان کا علاقہ ہے، معروف دنیا سے ایک انداز سے جڑے ہوئے بھی تھے اور ایک انداز سے کٹے ہوئے بھی تھے۔ صحرا کی وجہ سے ان کو ایک پروٹیکشن فطری طور پر حاصل ہو گئی تھی، تو بیرونی قوتوں اور طاقتوں اور تہذیبوں کے اثرات ان پر کم جو ہے وہ مرتب ہوئے، اور ریگستانی زندگی، صحرا کی زندگی کی وجہ سے جہاں ایک طرف جفا کشی بھی ان کے اندر تھی، سختیوں کو جھیلنے کا جذبہ بھی ان کے اندر تھا، وہاں زندگی سادگی پر مبنی بھی تھی۔ یہ اپنی جگہ ایک قیمتی بات ہے کہ جن لوگوں کو کوئی بڑا کام کرنا ہے ان کو قربانیاں تو دینا پڑیں گی، جفا کشی کی زندگی تو بسر کرنی پڑے گی، وہ سادگی والی کیفیت بھی ان عربوں میں موجود تھی۔ یہ چند بنیادی صفات بنیادی طور پر بہت عمدہ اخلاقی صفات ہیں اور کسی اہم مؤثر بڑے کام کرنے والے افراد کے لیے بھی ضروری ہیں۔ عربوں میں بہرحال ان کی دیگر برائیوں کے باوجود یہ بنیادی صفات بہت درجے بلکہ بدرجہ اتم موجود تھیں۔ اسی کے تعلق سے آگے چند اہم باتوں کو ہم سمجھیں گے کہ جو کام اسی خطے میں ہونا تھا، انہی میں سے افراد انسانی کو ایمان کی دولت ملے گی اور وہ ایک جماعت بنیں گے، انقلابی جد و جہد کریں گے، تو ان صفات کا اس انقلابی کام اور انقلابی جد و جہد اور اس انقلابی محنت سے کیا ربط اور تعلق بنتا ہے، آئیے اس کو تھوڑا سا سمجھیں۔ لکھا ہے کہ عالمی دعوت اور آخری پیغام کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں مسلحین کے جماعت کی تیاری ضروری تھی۔ آپ آخری پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کی رسالت تمام انسانیت کے لیے ہے، تو آپ کی موجودگی میں آپ کے ہاتھوں مسلحین کی جماعت کا تیار ہونا ضروری تھا، جو پھر آگے اس کام کو بڑھائے گی اور قیامت یہ سلسلہ آگے نسل بعد نسل چلتا رہے گا۔ تو ایک جماعت کی تیاری ضروری تھی۔ اس عظیم کام کے لیے ضروری صفات عربوں میں اونچے پیمانے پر موجود تھیں، جیسے کہ ان کی خودداری کا ذکر آیا، ان کے ایفائے عہد کا ذکر آیا، عزائم کی تکمیل کا بیان آیا اور سادگی کا ذکر آیا، یہ صفات بدرجہ اتم ان میں موجود تھیں۔ مزید برا ایک اور اہم بات، عربی زبان کی وسعت اور خصوصیات ایسی ہیں کہ مشکل مضامین کو انتہائی آسانی سے بیان کیا جا سکتا ہے۔ عربوں کی فصاحت و بلاغت بھی معروف ہے اور خود اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا کہ انا افصح العرب، میں عرب کا فصیح ترین انسان ہوں۔ آپ نے یہ بھی فرمایا کہ اوتیت بجوامع الکلم، مجھے جامع کلمات کمپریہنسو اسپیچ عطا کی گئی ہے۔ آخری کلام کے لیے بھی اللہ نے عربی زبان کا انتخاب کیا کہ اس زبان میں بڑے اہم گہرے بڑے مضامین کو بھی بڑے سادہ انداز میں، یا یوں کہیے جامع انداز میں، مختصر الفاظ میں بیان کیا جا سکتا ہے۔ اور وسعتوں کی انتہا یہ کہ کہا جاتا ہے کہ عربی دنیا کی سب سے رچ زبان ہے۔ بہرحال یہ اپنی جگہ ایک موضوع ہے۔ تو یہ زبان بھی اہم، آخری کلام کے اعتبار سے بھی، اور اس زبان کے بولنے والوں کے درمیان ہی آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا گیا ہے۔ مزید برآں آگے اہم ایک اور بات، عرب محکوم نہیں تھے، نیز غلامانہ پستیوں سے محفوظ تھے۔ ریگستان اور صحرا کے علاقے کی وجہ سے بقیہ قوموں کا ان کے اوپر غالب آنا اس کا امکان کبھی نہ ہو سکا، ورنہ غلامانہ ذہنیت وہ پست ہوتی ہے، اور محکوم کیفیت کے ساتھ کسی بڑے کام کا کرنا بڑا مشکل کام ہوا کرتا ہے۔ تو یہ محکوم کبھی نہیں رہے، اور آئندہ جو عظیم الشان کام ہونے لگا ہے اس کے لیے اس کیفیت کے افراد کی بہرحال ضرورت تھی۔ عربوں کے بارے میں ایک اور اہم بات، وہ حد سے زیادہ بہادر اور شجاع تھے، خطروں کو کبھی دھیان میں نہ لاتے تھے، یعنی جس بات کی ٹھان لی اس پر جان بھی لگا دیں گے، حتیٰ کہ کوئی مہمان آگے اس کو پروٹیکشن دے دی اس کی دفاع میں اپنے گھر کو بھی لگا دیں گے، مگر کام پورا ہو کر رہے گا، مہمان کے دفاع کر کے رہیں گے، جان چلی جائے اس کے بعد اس کو نقصان پہنچے تو پہنچے۔ حد درجے ان میں بہادری شجاعت موجود تھی، اور خطروں کو کبھی دھیان میں نہ لاتے، جنگ کرنا ان کے معمول کی بات تھی اور بھڑ جانا کسی سے ان کے روزمرہ کے معمولات تھے۔ عرب ذہنی طور پر بلند تھے، باری باتوں کو سمجھنے کی اہلیت رکھتے تھے، ایک وہ سنجیدگی والا پہلو بھی تھوڑی دیر پہلے بیان ہوا، اور باریک باتوں کو سمجھ لینا، نتائج کو اخذ کر لینا، دور بینی اور دور اندیشی والی کیفیت بھی ان کے اندر موجود تھی۔ حافظہ بہت تیز تھا،
اتنا تیز کہ اس بارے میں یہ لوگ دنیا میں اپنی ہم عصر قوموں میں یکتا تھے۔ ارے ہمیں تو آج اپنے دادا سے آگے کا شجرہ معلوم نہیں ہے، ان عربوں کو جن جانوروں سے محبت ہوتی ان کے بھی شجرے ان کو یاد ہو جایا کرتے تھے۔ بلا کا حافظہ تھا، بڑے بڑے شعراء وہ بغیر کوئی پیپر یا کاغذ سامنے رکھے لمبے لمبے دیوان پیش کر دیا کرتے تھے، اور کسی کاغذ کو سامنے رکھ کر پڑھ کر سنانا اپنی شان کے خلاف سمجھا کرتے تھے۔ حافظہ تیز تھا، ذہن نشین رکھیے اس بات کو، آخری کلام کی حفاظت، قرآن کی حفاظت حافظے کے ذریعے بھی ہوئی ہے، تحریر میں بھی لایا گیا ہے، حافظے کے ذریعے بھی حفاظت ہوئی۔ آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ہزاروں ارشادات جو شریعت کی بنیاد بنے ہیں اور احکامات کی بنیاد بنے ہیں، ان کا بھی حفاظت کا معاملہ درپیش ہوگا۔ تو یہ وہ لوگ جن کا حافظہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ تیز اور بہتر تھا، انہی کے حافظوں کو آخری کلام اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو محفوظ رکھنے کے لیے بھی استعمال ہونا ہے۔ اس علاقے کا یہ انتخاب آخری کتاب اور آخری رسول کے لیے بہت اہم بات ہے۔ مزید برآں، عرب فیاض تھے، خوددار اور غیرت مند تھے، ذلیل ہونا برداشت نہ کر سکتے تھے، مال کو لگانا شجاعت کے ساتھ ساتھ سخاوت کا ذکر بھی پہلے آ چکا، غیرت مند تھے، جس بات کی ٹھان لی اس پہ کھڑے رہتے تھے، خودداری کا معاملہ بھی تھا، ذلیل ہونا برداشت نہ کرتے تھے، عزت نفس کا معاملہ ان میں بہت زیادہ موجود تھا۔ یہ صفات بنیادی طور پر مطلوب صفات ہیں انقلابی کام کرنے کے لیے جو عربوں میں موجود تھیں۔ ریگستان کی سخت زندگی کے باعث عملی قسم کے لوگ تھے، جفا کشی کا معاملہ، تن آسانی نہ ہو، محنت کرنی ہے، سادہ طرز عمل اختیار کرنا ہے زندگی گزارنے کے لیے، رہن سہن کے لیے، یہ بڑے کام کرنے والوں میں تو مطلوب ہے، ورنہ اگر انسان تن آسانی چاہتا ہو، مشقتوں کو جھیلنے کے قابل نہ ہو، تو کوئی بڑا اور مؤثر نتیجہ خیز کام وہ نہیں کر سکتا۔ کسی بات کو قبول کر لینے کے بعد اس کو لے کر اٹھ کھڑے ہوتے اور اپنی پوری زندگی کو اپنے پسندیدہ کام میں لگا دیتے تھے، یہ عربوں کا مزاج تھا۔ جو بات سمجھ میں آ گئی اب جان دے دیں گے اس کے پیچھے۔ جب انہی لوگوں کو ایمان کی دولت ملے گی اور یہ صحابہ کرام بنیں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی بنیں گے، تو کس درجے اپنی اس صلاحیت پر وہ عمل پیرا ہوں گے، اپنی اس خصوصیت کے اوپر عمل پیرا ہوں گے کہ سب کچھ لٹا دیں گے۔ اور یقیناً صحابہ کرام نے سب کچھ اللہ کے دین کی خاطر لگا دیا تھا، تاریخ اس بات کی گواہ ہے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ عربوں کی کچھ خصوصیات کا ذکر ہوا، اور ایک عظیم انقلابی کام کے لیے خصوصیات ضروری تھیں، اس کا بھی کچھ تذکرہ ہمارے سامنے آیا۔ اب بات کو آگے بڑھاتے ہیں اور خاندان نبوت کا تذکرہ کرتے ہیں۔ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کس قبیلے میں ہوئی؟ قریش کے اندر، اور شاخ تھی بنو ہاشم کی۔ آئیے اس تعلق سے کچھ نسب اور پھر خاندان نبوت کے تعلق سے مختصر بات کرتے ہیں۔ سب سے پہلے نسب کا معاملہ، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان میں ہاشم بھی ایک شخصیت گزرے جو آپ کے پر دادا ہیں۔ ہاشم اس لفظ کے معنی توڑنے والا، یہ کیا کرتے تھے ہاشم؟ یہ روٹی کو توڑ کر چورا کر کے لوگوں کو سالن میں ڈبو کر پیش کیا کرتے تھے، جو حجاج حج کے لیے آیا کرتے تھے۔ ان کا نام ہاشم اس تعلق سے بھی، یہ لقب ہاشم اس تعلق سے مشہور ہو گیا۔ انہوں نے خاندان قریش کو جوڑا بھی ہے، اور وہ تجارتی سفر کا معاملہ ان کے ذریعے بہت پھیلا ہے۔ رحلت الشتاء والصیف، سردی گرمی کے جو سفر یہ قریش کیا کرتے تھے تجارتی سفر، ان میں ہاشم کا بھی ایک بہت بڑا رول ہے۔ تو ہاشم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر دادا ہیں، اور ان کے بیٹے عبد المطلب ہیں، جن کا نام تو تھا شیبہ۔ شیبہ کس وجہ سے؟ میں عرض کرتا ہوں، ہاشم تشریف لے گا کسی تجارتی سفر پر مدینہ طیبہ، اس کا پرانا نام یثرب، وہاں ان کا ایک خاتون سلمہ سے نکاح ہوا، اس کے بعد وہ آگے کہیں کسی اور علاقے میں تشریف لے گئے، ان کا انتقال ہو گیا۔ ہاشم کے بھائی مطلب ہیں، توجہ فرمائیے گا، ہاشم کے بھائی مطلب ہیں، ان کو پتہ چلا کہ اللہ نے ایک بھتیجا عطا کیا تھا، ہاشم کو بیٹا عطا کیا تھا، تو یہ مطلب ہاشم کے بھائی یثرب تشریف لے گئے اور اپنی بھابھی سے کہا کہ اب یہ جو بیٹا ہے اس کو بڑا رتبہ آگے چل کر ملے گا۔ یہ ہاشم کے بیٹے عبد المطلب ہیں، البتہ ان کا نام شیبہ تھا، پیدائشی طور پر ان کے بال کچھ سفید تھے، اور شیبہ بڑھاپے کے لیے بھی لفظ استعمال ہوتا ہے، بوڑھے کے لیے بھی۔ بہرحال مطلب نے کہا کہ اس کو اللہ بڑا رتبہ عطا فرمائے گا، بڑے وعدے دیے ان کو، ہاشم کی بیوی کو، اور پھر ہاشم کی اہلیہ نے
عبد المطلب، جن کا نام شیبہ ہے، عبد المطلب کیوں کہا جاتا ہے میں عرض کرتا ہوں، مطلب کے حوالے کیا۔ مطلب لے کر ان کو مکہ مکرمہ آئے، انہوں نے شیبہ کو اپنے پیچھے بٹھا رکھا تھا، بال کچھ ان کے سفید تھے، لوگوں نے سمجھا کہ یہ مطلب کے غلام ہیں، عبد المطلب مطلب کا غلام، تو لوگوں نے کہا یہ تو عبد المطلب ہے، عبد المطلب ہے، مطلب کا غلام ہے، مطلب کا غلام ہے۔ لوگوں نے جب یہ کہا تو مطلب نے کہا بھائی میرا بھتیجا اس کا نام شیبہ ہے، لوگوں نے نہیں مانا، اور یہ شیبہ ہاشم کے بیٹے شیبہ عبد المطلب کے نام سے مشہور ہوئے۔ عبد المطلب ہم سب جانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں، ان کے تعلق سے چند واقعات بڑے اہم ہیں، دو کا ذکر کریں گے۔ پہلا واقعہ عبد المطلب جو سردار بن گئے قریش کے، عبد المطلب سردار بن گئے قریش کے، اللہ نے ان کو خواب میں دکھایا زمزم کا کنواں، وہ بنو جرہم جب وہ نکال دیے گئے تھے بنو خزاعہ کے ذریعے، بنو جرہم یاد آ گیا ہوگا آپ کو، تو وہ پاٹ گئے تھے زمزم کا کنواں، اور کچھ اہم نوادرات یا کچھ اہم چیز اس میں ڈال گئے تھے، جس میں سونے کے دو ہرن، تلواریں وغیرہ سب کو شامل تھا۔ خواب میں عبد المطلب کو دکھایا گیا اور وہ مقام متعین کر کے ان کو دکھایا گیا، انہوں نے کھدائی کرائی، ایک بڑا اعزاز ان کو حاصل ہوا، اور یہ زمزم کا کنواں دوبارہ دریافت ہو گیا، اور الحمدللہ آج تک وہ جاری ہے۔ یہ ایک اہم واقعہ عبد المطلب کے تعلق سے ظاہر ہوا۔ دوسرا اہم مشہور واقعہ واقعہ فیل، سورۃ الفیل کے ابتدا میں ذکر بھی کیا گیا، اور وہ ابرہہ جو کہ یمن کا گورنر تھا حبشہ کی حکومت کے تحت، اور اس نے معاذ اللہ اللہ سبحانہ وتعالی کے گھر کو ڈھانے کا ناپاک ارادہ کیا، تاکہ لوگ وہ گرجا گھر جو اس نے بنایا تھا یمن میں صنعاء میں، وہاں اس کی طرف لوگ ڈائیورٹ ہوں، البتہ یہ اس برے ارادے کے ساتھ آیا ہے، اور خانہ کعبہ کو اس نے ڈھانے کا معاذ اللہ ارادہ کیا، ہاتھیوں کو بھی لے کر آیا، ہاتھی روک دیے گئے، اللہ نے چھوٹے چھوٹے پرندے بھیجے جن کی چونچوں اور پنجوں میں کنکریاں دی پتھر کی، اور یہ ہلاک کر دیے گئے لشکر، اور ابرہہ وہ جا کر مرا یمن کے علاقے میں، اس کو نشان عبرت بنا دیا گیا۔ البتہ عبد المطلب کا دور تھا، ابرہہ نے کچھ اونٹ پکڑ لیے تھے، عبد المطلب نے آ کے اونٹوں کا سوال کیا، کہا تم تو شاید میں سمجھا کسی بات کے لیے آؤ گے، کمپرومائز کروانے کے لیے آؤ گے، عبد المطلب نے کہا کہ گھر اللہ کا ہے، وہ دیکھ لے گا، اونٹ تم ہمارے واپس کر دو۔ پھر وہ اپنے لوگوں کو لے کر پہاڑ پر چلے گئے، اور بعد میں اس لشکر کی ہلاکت ہوئی۔ یہ واقعہ فین، اس کے 50 سے 55 دن کے بعد اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی ولادت ہے عبداللہ کے گھر میں۔ جناب عبداللہ عبد المطلب کے بیٹے ہیں۔ مشہور بات یہ ہے کہ جب وہ عبد المطلب کے ذریعے سے زمزم کا کنواں وہ کھل گیا، اس وقت انہوں نے ایک منت مانی تھی کہ اللہ مجھے 10 لڑکے عطا کرے گا تو میں ایک کو اللہ کی راہ میں ذبح کر دوں گا۔ عبداللہ بھی پیدا ہو گئے، سب سے زیادہ پسندیدہ بیٹوں میں سے تھے، 10 لڑکوں کی تعداد مکمل ہو گئی، قرعہ ڈلوایا عبد المطلب نے کہ کس بیٹے کا نام نکلتا ہے میں ذبح کر دوں اللہ کی راہ میں۔ عبداللہ کا نام نکل آیا، لوگ روکنے لگے، اللہ کے بندے کیا کر رہے ہو تم، کیوں اپنے بیٹے کو ذبح کرنا چاہتے ہو، اتنا خوبصورت بیٹا عبداللہ تمہیں اللہ نے عطا فرمایا۔ تو عبد المطلب نے کہا میں اپنی نظر کا کیا کروں، مشورہ دیا گیا کہ چلو قرآن ڈالو، اتنے اونٹ اللہ کی راہ میں پیش کریں گے تاکہ یہ ذبح ہونے سے بچ جائیں۔ 10 اونٹ کا قرآن ڈالا گیا اور عبداللہ کا نام کا قرآن ڈالا گیا، ان کا نام نکلا، اونٹوں کی تعداد بڑھائی گئی، یہاں تک کہ جب 100 تعداد ہو گئی اونٹوں کی، تو تب قرآن نکلا 100 اونٹوں کا، یہ 100 اونٹ اللہ کی راہ میں پیش کیے گئے اور عبداللہ کی جاں بخشی ہوئی۔ اسی لیے اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں میں 2 ذبیحوں کی اولاد ہوں، ایک ذبیح اسماعیل علیہ السلام، مشہور واقعہ قربانی کے تعلق سے، اور ایک ذبیح عبداللہ جو ذبح تو نہ ہوئے بلکہ 100 اونٹوں کی قربانی وہ اللہ کی راہ میں پیش کی گئی۔ یہ عبداللہ ہیں رسول اللہ علیہ السلام کے والد، اور بی بی آمنہ سے ان کا نکاح کیا عبد المطلب نے، جو افضل ترین خاتون تھیں قریش کے خاندان میں، یہ نکاح ہوا اللہ کی توفیق سے، اور اس کے بعد پھر کچھ ہی عرصے کے بعد عبداللہ کی وفات ہو گئی۔ یعنی وہ کسی سفر پر تشریف لے گئے، کھجور لینے کے لیے ایک راہ یثرب کی طرف گئے اور ایک راہ کے شام کی طرف گئے، اس سفر کے دوران ان کا انتقال ہو گیا۔ البتہ بی بی آمنہ کو حمل ٹھہر چکا تھا، اور کچھ ہی دنوں بعد اللہ کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت کا موقع بھی آیا چاہتا ہے۔ ناظرین کرام ایک وقفہ لیتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ اگلی گفتگو آپ کے سامنے ولادت با سعادت کے حوالے سے رکھیں گے۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین، رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام بیان سیرت سیریز میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم بات کر رہے ہیں رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی
حیات طیبہ کے 40 سالوں کے حوالے سے، یعنی آغاز وحی اور ظہور نبوت سے پہلے جو 40 برس ہیں ان کے چند اہم واقعات کا تذکرہ آپ کے سامنے کر رہے ہیں. وقفے سے پہلے ہم نے عربوں کی خصوصیات پر ذکر کیا اور آخری پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت اس علاقے میں ہونا، اس کی اہمیت کیا ہے، اور عربوں کا انتخاب آخری پیغمبر علیہ السلام کی محنت اور جد و جہد کے لیے، اس پر ہم نے بات کی. ساتھ ہی اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کے خاندان نبوت کے تعلق سے ہاشم، پھر عبد المطلب اور پھر عبداللہ کا تذکرہ ہوا. اب بات کو آگے بڑھاتے ہیں، رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت اور پھر 40 سال تک کے چند اہم واقعات کو آپ کے سامنے رکھتے ہیں. سب سے پہلی بات، ولادت با سعادت. ایک مشہور قول کے مطابق 9 ربیع الاول اور ایک رائے کے مطابق 12 ربیع الاول کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت ہوئی ہے، پیر کے دن. عبداللہ آپ کے والد اور بی بی آمنہ آپ کی والدہ ماجدہ. اور اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی جب ولادت ہوئی تو بعض روایات احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ بی بی آمنہ نے یہ فرمایا کہ میرے وجود سے ایک نور جو ہے وہ ظاہر ہوا اور وہ شام کے محلات کو بھی روشن کر گیا. یہ روایات میں ذکر ملتا ہے. کچھ اور بھی اہم عظیم الشان واقعات پیش آئے. ایک واقعہ تو وہی اصحاب فیل کا واقعہ، ہاتھی والوں کا واقعہ آپ کی ولادت سے 50 یا 55 دن پہلے. اس کے علاوہ جو کسرا کے کنگورے تھے وہ گر گئے. اسی طرح جو مجوس کے گرجا گھر، مجوس کی عبادت گاہیں تھیں، وہاں جہاں آگ کی پرستش ہوا کرتی تھی وہ آگ بجھ گئی. یہ چند اشارے ہیں آئندہ ایک عظیم الشان معاملے کے ہونے کے حوالے سے. اور یہ روایات کچھ ضعیف بھی ہیں مگر ان سب کو ملا کر جب دیکھا جاتا ہے تو تاریخی اعتبار سے بھی اور ان روایات کی روشنی میں ان عظیم الشان واقعات کا پیش آنا ہمارے سامنے آتا ہے. یہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی ولادت کا ذکر. اول چند دنوں میں بی بی آمنہ نے آپ کو ثویبہ کے حوالے کیا جو ابو لہب کی کنیز بھی تھی، اور ان خاتون نے بعد میں ایمان بھی لائیں. انہوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی دودھ پلایا تھا اور اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی دودھ پلایا. یوں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ جو رسول اللہ علیہ السلام کے چچا ہیں، اس اعتبار سے وہ آپ کے رضائی بھائی بھی بن گئے. اس کے بعد حلیمہ سعدیہ کے حوالے آپ کو کیا گیا. مشہور واقعہ حلیمہ سعدیہ، وہ وقت تھا جب عرب اپنے بچوں کو دیہاتوں کی طرف بھیجتے تھے، ایک تو جسمانی مضبوطی کے لیے بھی، ذرا خالص اشیاء ہوتی ہیں، اور دوسرا وہاں دیہاتوں میں خالص عربی بولی جاتی تھی، لغہ فصاح جسے کہا جاتا ہے، واضح عربی زبان، اور عربوں کو اپنی زبان کی بڑی فکر اور بڑا ناز بھی تھا. تو بچوں کو بھیجا جاتا تھا، یہ جو دودھ پلانے والیاں ہوا کرتی تھیں ان کے حوالے کیا جاتا تھا. حلیمہ سعدیہ بنو سعد قبیلے سے ہیں، وہاں سے اور بھی بہت ساری عورتیں آئیں، حلیمہ سعدیہ بھی آئیں. البتہ جس گھدی پر یہ سوار ہو کر آئیں وہ بڑی کمزور اور لاغر تھی، یہ رہ گئیں پیچھے، باقی عورتیں پہلے پہنچ گئیں. ہر ہر گھر سے کسی خاتون کو ایک بچہ مل گیا. اب رہ گئے کون؟ سر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو فی الوقت یتیم ہیں، اس معنی میں کہ آپ کے والد عبداللہ کا انتقال ہو چکا ہے اور باقی لوگوں نے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لینا پسند نہ کیا، معاف کیجیے گا، معاذ اللہ، پتہ ہی نہیں کسی کو کون ذات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن حلیمہ سعدیہ کے پاس کوئی چوائس ہی نہ بچا. بی بی آمنہ نے کہا کہ تم فکر نہ کرو، اللہ آسانی تمہارے لیے فرمائے گا. اب چاروں ناچار کا معاملہ تھا مگر حلیمہ سعدیہ کو لینا پڑا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی اور چوائس نہیں تھا. حلیمہ سعدیہ کہتی ہے میں جس گھدی پر سوار ہو کر آئی، جب اس گھدی پر بیٹھی تو اس نے دوڑنا شروع کر دیا. باقی عورتیں کہنے لگی حلیمہ تیری گھدی کو کیا ہو گیا کہ ہم جب آئے تو پیچھے تھی، اب ہم واپس جا رہے تو سب سے آگے ہے. تو حلیمہ نے یہی کہا ہوگا محمد آ گئے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. وہ حلیمہ جن کو اپنے ایک بیٹے کو دودھ پلانا دشوار ہوتا تھا، وہ فرماتی کہ میرے سینے میں اللہ تعالیٰ نے دودھ کی نہریں جاری کر دیں، میں اپنے بیٹے کو بھی، سگے بیٹے کو بھی پلاتی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پلاتی. حلیمہ گھر پہنچ گئیں، اس علاقے میں قحط کا معاملہ تھا مگر حلیمہ کے گھر میں جو بکریاں موجود تھیں ان کے تھنوں میں اللہ نے دودھ کی نہریں جاری کر دیں. تو حلیمہ کے شوہر حارث بھی پریشان کہ حلیمہ یہ کیا ہو گیا. حلیمہ نے یہی کہا کہ محمد آ گئے صلی اللہ علیہ وسلم. لکھا یہ بھی ہے سیرت نگاروں نے کہ حلیمہ کی بکریاں جہاں چرتیں، علاقے کے لوگوں نے کہا اپنی بکریوں کو وہیں چراؤ کہ ان کی بکریوں کے تھنوں میں تو دودھ آ جاتا ہے جبکہ یہاں قحط کا دورہ ہے. بہرحال حارث نے بھی پوچھا اپنی بیگم یعنی حلیمہ سے، تو حلیمہ سعدیہ نے کہا محمد آ گئے. یہ برکتیں ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آج ہمیں بھی مل سکتی ہیں اللہ کے پیغمبر کی سیرت کے بیان سے. آپ سے محبت کرتے ہوئے، آپ سے عقیدت رکھتے ہوئے، آپ کی تعلیمات کو سیکھتے ہوئے، آپ کی اداؤں پر عمل کرتے ہوئے، آپ کے عطا کردہ دین پر عمل کرتے ہوئے اور آپ کی محنت کو تھامنے والے، انشاءاللہ تعالی وہ آج بھی
رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکتوں کو محسوس بھی کریں گے اور کھلی آنکھوں سے بھی دیکھیں گے. اللہ ہم سب کو عطا فرمائے. یہی دور تھا, کم و بیش 4-5 سال کی عمر تھی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی. آپ بی بی حلیمہ سعدیہ کے تھے اور بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے کہ شق صدر کا واقعہ پیش آیا, سینے اطہر کو چاک کیا جانا. تاریخی روایات کے مطابق جو احادیث میں بھی نقل کی گئی, جبریل امین تشریف لائے علیہ السلام, آپ کے سینے اطہر کو چاک کیا گیا, اللہ اکبر, اور دل اطہر قلب مبارک نکالا گیا, اس کو زمزم سے دھویا گیا, اور جبریل نے عرض کی کہ اس میں سے جو ایک شیطان والا حصہ ہے وہ ہٹا دیا گیا. اور بعد کی حدیث میں ہمیں یہ ملتا ہے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا ہر ایک کے ساتھ ایک شیطان لگا ہوا ہے. عرض کی گئی آپ کے ساتھ بھی؟ آپ نے فرمایا کہ میرے ساتھ بھی لگا ہوا ہے مگر میں نے اس کو مسلمان کر لیا ہے. سبحان اللہ. اور شق صدر کے موقع پر کیا ہے, وہ شیطان والا عنصر ہٹا دیا گیا. کیا وہ اسپریچول لیول پر اوپن ہارٹ سرجری ہوگی جو جبریل کے ہاتھوں محمد و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر کی ہوئی ہے؟ یہ بیان کیا کیا جائے, اس کو اللہ ہی بہتر جانتا ہے اس معاملے کو. یہ شق صدر کا واقعہ چند برس کی عمر ہے, 4 یا 5 سال کی, تب یہ معاملہ پیش آیا. اس کے بعد آپ اپنی والدہ کے پاس آ گئے, یہ واقعہ بیان بھی ہو گیا. حلیمہ سعدیہ کو بھی پریشانی ہو گئی, کچھ بی بی آمنہ کو بھی اندیشے ہونے لگے, تو اپنے بیٹے کو انہوں نے واپس بلوا لیا. اس کے بعد بی بی آمنہ کا ارادہ ہوا کہ اپنے شوہر عبداللہ کی قبر کی طرف تشریف لے جائیں یثرب کے علاقے میں, تو وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کر اور عبد المطلب کو لے کر تشریف لے گئیں. البتہ اسی سفر کے دوران ان کا انتقال ہوا, اور 6 برس کی عمر ہے اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ کا بھی انتقال ہو گیا. ظاہری جو سہارے ہوا کرتے ہیں ایک ایک کر کے ختم ہو جائیں گے. دنیا میں آئے تو والد نہیں ہیں, 6 برس کے ہوئے تو والدہ کا انتقال ہو گیا. اب آپ اپنے دادا عبد المطلب کی شفقت میں آ گئے. وہ عبداللہ سے بھی بڑی محبت کرتے تھے, ان کا تو ہو گیا انتقال, اور اب ان کی محبت ہے اپنے بیٹے محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم, جو کہ پوتا ہے لیکن محبت سے بیٹا میں نے کہہ دیا. اور یہ بھی یاد رہے جب اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی ولادت ہوئی اور عبد المطلب کو ان کے دادا جان کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشخبری سنائی گئی, تو انہوں نے نام تجویز کیا محمد. لوگوں نے کہا یہ کیسا نام, تو عبد المطلب نے کہا میں چاہتا ہوں محمد جس کی سب سے بڑھ کر تعریف کی جائے, اس کی تعریف زمین پر بھی ہو, اس کی تعریف آسمانوں میں بھی ہو, اور کیوں نہ ہو, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. یہ تو کلام مبین میں بعد میں نازل ہونا ہے قرآن میں, لیکن عبد المطلب ابھی ہی کہہ رہے ہیں کہ میں نے اس کا نام محمد تجویز کیا کہ زمین پر بھی اس کی تعریف اور آسمانوں میں بھی اس کی تعریف ہو صلی اللہ علیہ وسلم. عبد المطلب کی شفقت میں آ گئے اور زیر کفالت ہیں اللہ کے رسول مکرم علیہ السلام, وہ محبت فرماتے, اپنے ساتھ بٹھاتے. خانہ کعبہ کے نزدیک جب فرش یعنی کوئی قالین وغیرہ بچھایا جاتا تو عبد المطلب سردار تھے, کوئی اور تو آپ کے پاس نہ بیٹھتا, لیکن اللہ کے رسول مکرم علیہ الصلاۃ والسلام ابھی تو بچے ہیں, اظہار نبوت بعد میں ہوگا. البتہ یاد رہے پیغمبر پیدائشی طور پر پیغمبر ہوتے ہیں. اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا میں اس وقت بھی اللہ کا رسول تھا جب آدم علیہ السلام خاکی وجود اور روح کے ابھی درمیان تھے. اللہ اکبر. اظہار نبوت 40 برس کی عمر میں ہوگا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. البتہ جب اللہ کے پیغمبر علیہ السلام 8 برس کے ہوئے تو آپ کے دادا عبد المطلب کا بھی انتقال ہو گیا. ظاہری سارے ایک ایک کر کے ختم ہو رہے ہیں, چنانچہ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا ابو طالب کی کفالت میں آ گئے. ابو طالب عبداللہ کے سگے بھائی بھی تھے, رسول اللہ علیہ السلام کے چچا ہیں, اور ابو طالب کی کفالت میں آ گئے رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام. البتہ یہ 8 برس کے بعد کا واقعہ ہے, لیکن اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام میں بھی وہ صفات خودداری والی موجود تھیں. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 12 برس کی عمر, کم و بیش 12 برس کی عمر کے وقت سے ہی ابو طالب کا ساتھ دینا شروع کیا. ابو طالب کی اپنی بھی اولاد تھی, چنانچہ اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی خودداری نے گوارا نہ کیا کہ وہ کسی پر بوجھ بنے. چنانچہ ابو طالب کے ساتھ تجارت میں ان کا ہاتھ بھی بٹایا ہے رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے. ایک معروف رائے کے مطابق کم و بیش 12 برس کی عمر میں شام کی طرف آپ نے سفر کیا ابو طالب کے ساتھ تجارتی سفر, اور اسی میں مشہور واقعہ پیش آیا کہ مشہور پادری, آپ اس کو کہہ لیجئے بحیرہ, راہب کہہ لیجئے, بحیرہ اس کا نام تھا, اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کو اس نے دیکھا اور خاص کیفیات میں دیکھا. اس نے آ کر ابو طالب سے کہا کہ اس کو واپس لے جائیں مکہ مکرمہ, آگے یہود سے خطرہ ہو سکتا ہے. اور بحیرہ نے یہ بھی کہا کہ ان میں وہ خصوصیات ہیں جو کسی پیغمبر کو عطا ہوتی ہیں, اور
درختوں نے اور پتھروں نے ان کو سجدہ کیا، اور یہ اشیاء پیغمبر کے سوا کسی کے سامنے سجدہ نہیں کرتی۔ چنانچہ بحیرہ راہب نے اللہ کے رسول علیہ السلام کی نشانیوں کو گویا کہ پہچان لیا اور کہا کہ ان کو واپس لے جائیں کہ آگے ان کو کہیں یہود سے خطرہ نہ ہو، اور آپ کے ہمارے علم میں ہے کہ دشمن نمبر ایک قرآن نے یہود ہی کو قرار دیا ہے سورہ مائدہ آیت نمبر 82 میں۔ اس کے بعد کی زندگی بھی بڑی مبارک، 12 برس کی عمر سے اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے ہاتھ بٹانا شروع کیا، ابو طالب کا خودداری کا اظہار ہو رہا ہے، بوجھ کسی پر نہیں بن رہے ہیں، اور دوسری طرف آپ کی یہ نوجوانی کی عمر اب آیا چاہتی ہے، ٹین ایج جسے ہم کہتے ہیں، اور وہ انتہائی پاکیزہ۔ غور کیجئے وہ ماحول و معاشرہ جہاں ایک طرف بت پرستی کی گندگیاں ہیں، جہاں ایک طرف معاذ اللہ برہنہ طواف ہے اللہ کے گھر کا، جہاں شراب نوشی عام ہے، جوا بھی کھیلا جاتا ہے، رقص سرور کی محفلیں بھی ہیں، شراب و کباب کی بھی محفلیں ہیں، اور یہ ساری ٹیمپٹیشنز موجود ہیں، وہاں رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک پاکیزہ کردار نوجوانی میں سامنے آتا ہے۔ 15 برس کی عمر ہے کم و بیش، ایک جنگ کا موقع پیش آیا جس کو جنگ فجار کہا جاتا ہے، فجور، فسق اور فجور، یہ الفاظ ہم استعمال کرتے ہیں۔ حرمت والے مہینوں میں یہ جنگ ہوئی تھی، رجب کا مہینہ حرمت والا، ذیقعدہ، ذلحجہ، محرم، یہ 4 مہینے حرمت والے تھے، ان مہینوں میں سے کسی مہینے میں یہ جنگ کا موقع آیا تو اس کو جنگ فجار کہا گیا کہ حرمت والے مہینوں کی جو حرمت تھی وہ پامال ہوئی ہے، اور اس میں کوئی باقاعدہ جنگ میں اللہ کے رسول شریک نہ ہوئے۔ زیادہ سے زیادہ ذکر ملتا ہے کہ اپنے چچاؤں کو آپ نے تیر بس تھمائے ہیں۔ بہرحال یہ کم و بیش 15 برس کی عمر میں معاملہ پیش آیا۔ کچھ عرصے کے بعد ایک واقعہ پیش آیا، ایک شخص جو کسی اور علاقے سے آیا ہوا تھا اور وہاں کسی قبیلے کی اس کو سپورٹ حاصل نہیں تھی اور اس کے ساتھ بڑی زیادتی کا معاملہ ہوا، تو کچھ لوگ کھڑے ہوئے، سلیم الفطرت انسان کھڑے ہوئے کہ ہم ان لوگوں کا ساتھ دیں گے، ان کا سہارا بننے کی کوشش کریں گے جن کے ساتھ ظلم و زیادتی ہوتی ہے۔ بہت سے لوگ دوسرے علاقوں سے آتے ہیں، یہاں کسی قبیلے سے ان کا تعلق نہیں ہوتا، کسی قبیلے کی پروٹیکشن ان کو حاصل نہیں ہوتی، پھر ان کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے، زیادتی کی جاتی ہے۔ ایسے ایک معاہدے پر لوگوں کا اتفاق ہوا کہ ایسے مظلوموں کی امداد رسی کریں گے، اور حلف الفضول اس کو کہتے ہیں۔ اس میں لفظ فضول میں ایک رائے یہ ہے کہ یہ فضیلت والا ایک معاہدہ تھا، اور ایک رائے یہ بھی ہے کہ اس معاہدے میں شریک لوگوں کے ناموں میں فضل یا فضیل، یہ اس طرح کے الفاظ بھی شامل تھے، واللہ اعلم۔ اللہ کے رسول اس معاہدے میں شامل ہوئے، اور بعد میں جب اظہار نبوت ہو گیا، شریعت کے احکامات آنا شروع ہوئے، تو کسی موقع پر آپ نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ میں اس معاہدے میں شریک تھا جو مظلوموں کی داد رسی کے لیے تھا، اگر آج بھی ایسے کسی معاہدے کی طرح مجھے بلایا جائے گا تو میں اس میں شرکت کروں گا۔ یہ اللہ کے پیغمبر ہمیں تعلیم دے رہے ہیں، مظلوموں کی داد رسی کرنا، بے قصوں کا سہارا بننے کی کوشش کرنا۔ آپ غریبوں کے ہمدرد ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ ہلکا پھلکا تجارت کا سلسلہ شروع کیا، کچھ نفع بھی ملتا تو یہ بھی ایک بڑی تفصیل طلب بات ہے، وہ نفع کہاں جاتا؟ بتانے والوں نے، لکھنے والوں نے یہ بھی لکھا، وہ غرباء پر خرچ ہوتا، مساکین پر خرچ ہوتا، محتاجوں پر خرچ ہوتا۔ سیرت نگاروں نے وہ واقعات بھی لکھے کہ آپ کبھی مکہ مکرمہ کی کسی ایک بستی میں، گلی میں جاتے، کسی دوسری میں جاتے، بچے دور سے آ جاتے اور آپ کی ٹانگوں سے لپٹ جاتے، اور آپ ان کو تحفتاً کچھ نہ کچھ چیزیں پیش بھی کیا کرتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ کی صداقت اور امانت لوگوں نے تسلیم کی ہے، آپ کو صادق اور امین لوگوں نے کہا ہے، اور آپ کے کردار کی گواہی لوگوں نے دی ہے، حتیٰ کہ بعد کے دور میں دشمنی ہونے کے باوجود ابو سفیان جو بعد میں ایمان لائے، مگر ابھی جبکہ ایمان نہیں لائے تھے، اور حرقل کے دربار میں قیصر روم کے سامنے پیش ہوئے، اور رسول اللہ علیہ السلام کے کردار کے بارے میں سوال کیا گیا وہاں سے، تو باوجود اس کی کہ اس وقت دشمنی تھی، کہا کہ ہاں انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا۔ یہ ہے وہ گواہی جو 40 سال کی کردار کے حوالے سے مشرکین مکہ کی زبانوں پر موجود ہے کہ آپ صادق ہیں اور آپ امین ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تجارت آپ نے کی ہے، اور پھر بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تجارتی مال لے کر بھی آپ گئے، آپ کی صداقت اور امانت اور دیانت معروف تھی، اور بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مضاربت پر بھی کام کرتی تھی۔ مضاربت میں ایک شخص کا مال ہوتا ہے، دوسرے شخص کی محنت ہوا کرتی ہے، اور وہ مختلف لوگوں کو اپنا مال دے کر بھیجا کرتی تھیں۔ جب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی
امانت اور صداقت اور دیانت کا آپ کو پتہ چلا تو آپ نے چاہا کہ اللہ کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا مال بھی لے کر جائیں، چنانچہ وہ تیار ہوئے اور اپنے غلام میسرہ کو بی بی خدیجہ نے ساتھ کر دیا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے. بعد میں میسرہ نے بڑی تعریف کی رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی، ان کے کردار کی تعریف کی، ایفائے عہد کی تعریف کی، ان کی نرمی کی بات کی، ان کی شفقت کی بات کی. ایسی ساری صفات سننے کے بعد بی بی خدیجہ کو یہ اندازہ ہوا کہ وہ جو چاہتی ہیں نکاح کرنا چاہتی تھی، حالانکہ دو مرتبہ بیوہ ہو چکی تھیں، اور جس شخصیت کی تلاش تھی بی بی خدیجہ نے محسوس کیا کہ وہ یہی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. چنانچہ بی بی خدیجہ نے اپنی سہیلی نفیسہ کے ذریعے پیغام بھجوایا رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کو، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچاؤں کے سامنے بات رکھی، ابو طالب کے سامنے بات رکھی، گھر کے بڑوں نے اس بات کو قبول کیا، اور پھر 25 برس کی عمر میں اللہ کے رسول مکرم علیہ الصلاۃ والسلام کا نکاح ہوا بی بی خدیجہ سے رضی اللہ تعالی عنہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 برس کی ہے، غور کیجئے گا، اور اماں خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک تقریباً 40 برس ہے، اور اتنا عمر کا ڈفرینس بھی ہے، اور یہ دو مرتبہ بیوہ بھی ہو چکی تھیں. یہ میں صرف اشارہ کر رہا ہوں ان لوگوں کے لیے، غیر مسلم بھی، ظالم بھی، معاف کیجئے گا، دشمنان دین بھی، جو رقیق حملے کرتے ہیں رسالت مآب علیہ السلام کے عفت اور حیا پر، کہ آپ 25 برس کے ہیں، غور کیا جائے، اور 40 برس کی خاتون جو دو مرتبہ بیوہ ہو چکی، ان سے نکاح کیا ہے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے. اور اس کے بعد زندگی بھر جب تک بی بی خدیجہ حیات رہیں آپ نے کوئی دوسرا نکاح نہیں کیا. جب ان کا انتقال ہو گیا تو اس کے بعد اللہ کے رسول مکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے دیگر نکاح کیے، اور ان میں سے بھی فقط اماں عائشہ قواری ہیں رضی اللہ تعالی عنہا کے جن سے نکاح ہوا تھا. بقیہ اکثر خواتین وہ تھیں جو بیوائیں تھیں، جن سے رسول اللہ علیہ الصلاۃ والسلام نے بعد میں نکاح فرمایا ہے. 35 برس کی عمر میں ایک بڑا اہم واقعہ پیش آیا، اور مشہور واقعہ ہے، وہ ہے تعمیر کعبہ اور حجر اسود کا نصب کیا جانا. صدیوں بیت گئی ہیں، برسوں گزر گئے ہیں، اس مقام کی، اس خانہ کعبہ کی از سر نو تعمیر کا معاملہ نہ ہو سکا. سیلاب آتے رہے، اور بھی حالات کے وجہ سے عمارت خاصی مخدوش ہو چکی تھی. چنانچہ خانہ کعبہ کی از سر نو تعمیر کا فیصلہ کیا گیا. اس میں بہت ساری تفصیلات ہیں جن کے اندر ہم نہیں جا رہے، البتہ ایک بات پر آ کر ٹھن گئی ہر قبیلے کی طرف سے کہ حجر اسود کو تو ہمارا قبیلہ نصب کرے گا. تلواریں نکل آئیں، اور عربوں کا مزاج تھا اپنا ہاتھ کاٹ کر پیالے میں خون بھرتے اور اس میں انگلی ڈال کر کہتے کہ بس لڑ کر رہیں گے، مر کر رہیں گے، بدلہ لے کر رہیں گے، مار کر رہیں گے. ایسے عہد اس طرح خون کے پیالے کے اندر ہاتھ ڈال کر وہ کیا کرتے تھے. تلواریں نکل آئیں تو ایک شخص نے جو بوڑھا تھا، زیرک آدمی تھا، اس نے کہا چلو یہ طے کرتے کہ کل جو شخص سب سے پہلے خانہ کعبہ کی طرف داخل ہو اس سے فیصلہ کرا لیں گے. اس پر اتفاق ہوا، اور اللہ کی مشیت اگلے دن جو شخصیت سب سے پہلے داخل ہوئیں وہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات. اور یہ مشرکین مکہ میں پکار اٹھے، جا الامین و جا الصادق، ہذا محمد رضیناہ، آگئے امین، آگئے صادق، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہم ان سے راضی ہیں کہ یہ ہمارا فیصلہ کریں. اور اللہ کے حکم سے، اللہ کی مشیت سے کہیے، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام نے بڑا پیارا فیصلہ کیا، ایک چادر لے لو، ہر قبیلے کے سردار جو ہے وہ آ کر اس چادر کو تھام لے، ٹھیک، سب کی شرکت ہو گئی، اور آپ نے اپنے مبارک ہاتھوں سے پھر حجر اسود کو، اس از سرن و تعمیر جو کعبہ شریف کی ہو رہی ہے، حجر اسود کو اس کے مقام پر نصب فرما دیا، اور اس فیصلے پر سب راضی ہو گئے. یہ 40 سال کی گواہی چل رہی ہے، تم نے صادق مانا ہے، امین مانا ہے، اور کردار کی گواہی دی ہے، امانتیں رکھوائی ہیں، اپنے فیصلے کرائے ہیں، یہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. البتہ اس کے بعد 36-37 برس کی جو عمر ہے اللہ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام کی، اب آپ کو تنہائی محبوب ہو گئی ہے. معاشرے میں ظلم ہے، جبر ہے، ایک طرف سردار ہے، دوسری طرف غلام اور کنیز ہیں جن کی زندگی اجیرن ہے. کچھ وہ لوگ ہیں جن کو کسی قبیلے کی سپورٹ حاصل نہ ہو تو اس کی زندگی جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتی ہے. غلام ہیں تو انسان، مگر جانوروں سے بدتر زندگی بسر کر رہے ہیں. اللہ کا گھر ہے، اس کے اندر یہ بتوں کی گندگی لا کر رکھی ہوئی ہے، برہنہ طواف ہو رہا ہے، کہیں حرام خوریاں ہیں، کہیں شراب ہے، کہیں جوا. ان ساری برائیوں کو دیکھ کر، ظلم و ستم کو دیکھ کر آپ کا دل کھڑتا تھا، اور آپ تلاش حق میں اس معنی میں تھے اس کا حل کیا ہے. یہ وہ کیفیت ہے جو 36-37 برس کی عمر سے شروع ہوئی، اور آپ نے تنہائی اختیار کی ہے، اور آپ غار حرا میں جانا شروع ہو گئے. وہ غار حرا کہ جو بہت اونچائی پر
اور بہت طویل سفر کر کے آدمی وہاں تک پہنچ پاتا ہے، اور وہاں ایک ہی شخص کھڑا ہو کر، اس مقام پر جہاں ایک ہی شخص کھڑا ہو کر دو رکعت نماز ادا کر سکے یا نماز ادا کر سکے، اس اونچائی اور تنہائی میں بیٹھ کر آپ نے غور و فکر کرنا شروع کیا. رمضان مبارک کا اکثر مہینہ ہر سال کا وہیں گزارتے اور اکثر حصہ آپ کا غور و فکر میں وہاں پر رہتا. اس تنہائی میں جب آپ یہ غور و فکر فرما رہے ہیں، تب اللہ کی طرف سے پہلی وحی کا نزول ہوا، جو انشاءاللہ آئندہ نشست میں بات ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. ناظرین کرام، الحمدللہ آج ہم نے کسی درجے میں 40 سال کے جو چند اہم واقعات ہیں ان کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا ہے. اب آئیے ان واقعات کے پیچھے کیا حکمت کار فرما ہے ان کا تھوڑا سا جائزہ لیں فلسفہ سیرت کے عنوان سے. پہلی بات، نسب اور عمل کی پاکیزگی اور بلندی. جس شخصیت نے عظیم ترین کام اس معاشرے میں کرنا تھا، اس کا انتخاب بھی ایک عظیم ترین خاندان سے ہوا ہے، قریش کی شاخ بنو ہاشم سے، اور آپ کے عمل کی پاکیزگی اور آپ کے کردار کی گواہی بھی ان لوگوں کے سامنے موجود ہے، جو دعوت کے کام کے لیے بہت زیادہ مؤثر ہے. پھر مصائب سے گزر کر دوسروں کا احساس، جس ذات کو ساری انسانیت کی فکر کرنی تھی، اس ذات کو اللہ تعالیٰ نے یتیمی کی کیفیت سے بھی گزارا ہے اور ان مشقتوں سے گزارا ہے، تاکہ احساس ہو کہ بندوں پر کیا بیتے گی جب مشکلات کا وہ شکار ہوں گے، تبھی تو آپ رحمت للعالمین قرار پائے ہیں. فطری ماحول کی اہمیت، آدمی فطرت سے جتنا قریب ہوتا ہے اس کی فطری صلاحیتیں اتنی اجاگر ہو کر سامنے آتی ہیں، اتنا غور و فکر کرنا اس کے لیے آسان ہوتا ہے. اور ہاں، اللہ کے رسول مکرم علیہ السلام نے بکریاں بھی چرائی ہیں. حدیث میں ہر پیغمبر نے بکریاں چرائی ہیں. ایک تو یہ کہ ان کو جمع کرنا بڑا مشکل کام، امتوں کو جوڑنا بھی بڑا مشکل کام ہے. دوسرا، بکری چرانے والے کے لیے فطری ماحول کے قریب ہونا بڑا آسان ہوتا ہے، اور اس میں غور و فکر کرنے کے لیے بڑے مواقع انسان کو میسر آتے ہیں. دعوت کے لیے ہوش مند افراد کی ضرورت ہوا کرتی ہے، وہ لوگ جو غور و فکر کرنے والے ہوں. اور پھر عربوں کی صفات کا جو ذکر آیا، اہم صفات، شجاعت والی، خودداری والی، سخاوت والی، غور و فکر کرنے والی، سنجیدگی والی، یہ صفات ضروری ہیں ایک عظیم اور انقلابی کام کرنے کے لیے. ذاتی یا شریفانہ ذریعہ معاش، اللہ کے پیغمبر علیہ السلام کی خودداری اپنے چچا ابو طالب پر بھی بوجھ بننا پسند نہ کیا، بلکہ ان کے کام میں ہاتھ بٹایا ہے. بکریاں بھی چرائی ہیں، تجارت بھی کی ہے اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے. آج ہمارے دینی حلقوں کے اندر کبھی کبھی ایک پریشان گن بات سامنے آ جایا کرتی ہے کہ دوسروں پر بوجھ بننے والی بات یہ نہیں ہونی چاہیے، بلکہ اگر اللہ توفیق دے اور سہولت ہو تو ایک اپنا ذاتی شریفانہ ذریعہ معاش بھی بندے کا ہو اور وہ اللہ کے دین کی خدمت کا کام بھی کرے. پھر ذاتی زندگی کی پاکیزگی، کردار کی گواہی، جیسے کہ پہلے ذکر آئے دوبارہ بات آ رہی ہے، جتنا اونچا کام ہے کردار بھی اتنا اونچا ہونا چاہیے، جتنی عمدہ دعوت ہے کردار بھی اتنا عمدہ ہونا چاہیے. اور یہاں تو حال یہ ہے، دعوت جو 40 برس کے بعد پیش ہوگی، کردار کی گواہی پہلے آ رہی ہے، میں تمہارے درمیان ایک طویل زندگی بسر کر چکا ہوں، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ پھر ایک اور پہلو، سفر اور عوام سے رابطے کی اہمیت. اللہ کے پیغمبر شام کی طرف بھی گئے ہیں اور تجارتی سفر بھی آپ نے کیے ہیں، اور یہ سفر آدمی کو بہت کچھ سکھاتا ہے، لوگوں سے گھلنا ملنا، ان کے معاملات کو بھی آدمی جانتا ہے. دعوت کے کام کے لیے کام ضروری ہے. انسانی ہمدردی کا جذبہ، یتیمی کی کیفیت میں بھی آپ رہے ہیں اور ہمدردی بندوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، بوڑھوں کے ساتھ، مساکین کے ساتھ، یہ مستقل 40 برس کی زندگی میں ہمیں دکھائی دیتا ہے. تنہائی کی اہمیت، غور و فکر کرنا ہو، اہم امور پر غور و فکر کرنا ہو تو ذرا زندگی کے امور جو کہ بھاگ دوڑ کے ہیں، ان سے کٹ کر، ہٹ کر، تنہائی میں بیٹھ کر غور و فکر کرنا، اس سے انسان کو معاملہ کو سمجھنے میں اور صحیح فیصلہ کرنے میں سہولت ملتی ہے. اور پھر اہم ترین بات، اللہ سے تعلق. یہ غار حرا میں کیا تھا؟ آپ اللہ ہی کو یاد کرتے تھے، اللہ کی طرف رجوع کرتے تھے، اللہ سے ہی رہنمائی مانگتے تھے، غور و فکر فرماتے تھے. داعی دین کے لیے، دین کی دعوت کا کام کرنے والوں کے لیے یہ تعلق مع اللہ انتہائی ضروری بات ہے. اور اس حوالے سے آخری نقطہ، اللہ بندے کو خیر کی دعوت کے لیے منتخب کرے تو معاشرے کی گمراہی پر دل میں نفرت بھر دیتا ہے. اللہ کے رسول کڑتے تھے یہ سارے معاشرے کی برائیوں کو دیکھ کر، تو ایک داعی دین کو بھی کڑنا چاہیے معاشرے کے ظلم و ستم کو دیکھ کر، برائیوں کو دیکھ کر، تبھی اس کے اندر کوئی انقلابی کام کرنے کا جذبہ بھی پیدا ہوگا. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، فلسفہ سیرت کے بعد ہمیشہ کی طرح پیغام سیرت ہمارے لیے لیسنس ٹو لرن کیا ہیں، میرٹ اور آپ کے لیے آؤٹ کم کیا نکلتی ہے عملی اعتبار سے. پہلی بات، ذاتی کردار کی گواہی. مجھے اور آپ کو دین کا کام کرنا ہے، کردار کی گواہی ضروری، ورنہ قرآن کہتا ہے لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ، سورہ صف کی آیت نمبر 2 میں، کیوں وہ باتیں کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو. قول و فعل کا تضاد دعوت کے کام کو متاثر کرتا ہے.
دوسری بات لوگوں کے درمیان رہ کر زندگی بسر کرنا. آج ہمیں نظر آتا ہے کہ کئی مرتبہ دینی طبقات عام معاشرے سے کٹے ہوئے دکھائی دیتے, ہمیں لوگوں کی جینوئن ایشوز کا پتہ ہی نہیں ہے, لوگوں کے معاملات کا پتہ نہیں ہے, تو دعوت کا کام کیسے کریں گے؟ لوگوں کے درمیان رہنا, ان کے ساتھ معاملہ کرنا, ان کے ساتھ رابطہ رکھنا دعوت دین کا کام کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. انسانی ہمدردی کا جذبہ, اگر ہم لوگوں کی روزمرہ کی چھوٹی موٹی معاملات اور تکالیف میں ان کے درد کو محسوس نہیں کریں گے تو جہنم سے بچانے کی فکر کیسے کریں گے, اتنا بڑا کام کیسے کر سکیں گے؟ تو انسانی ہمدردی کا جذبہ بھی ضروری ہے. معاشی اعتبار سے دوسروں پر بوجھ نہ بننا. ٹھیک ہے, کچھ لوگ وہ ہوں گے جو اپنے آپ کو کل وقتی دین کے لیے مخصوص کر دیں گے, دین کے کام کے لیے, تو اجتماعیت ہے مسلمانوں کی, ان کو چاہیے ان کو سپورٹ کریں, لیکن عام حالات میں پسندیدہ یہی ہے کہ داعی دین دوسروں پر معاشی اعتبار سے بوجھ نہ بنے, بلکہ دین کے کام کو وہ دنیا کمانے کا ذریعہ نہ سمجھے, بس ضرورت کے بقدر وہ اپنی حاجات کو پورا کرنے کا اہتمام ہو جائے اور اکثر اپنی صلاحیتوں کو دین کا کام کرنے کے لیے استعمال کریں. پھر تعلق مع اللہ کا معاملہ, بندوں کے دلوں کو بدلنے والی ذات وہ اللہ کی ہے, بندوں کے دلوں کو نرم کرنے والی ذات وہ اللہ کی ہے, ہمیں بھی قوت دینے والی ذات اللہ کی ہے. جتنا اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا ہم بھی سیدھی راہ پر رہیں گے اور اس کی توفیق سے دین کا کام کرنا بھی انشاءاللہ ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. اور آخری بات, تنہائی اور گوشہ نشینی. ہاں, اللہ کے رسول مکرم علیہ السلام تو غار حرا تشریف لے گئے تھے, ہمارے لیے تہجد کی نماز بھی ہے, رات کی تنہائی میں اللہ سے لو لگانا اور اس کے سامنے رونا اور اس سے دعا کرنا بھی ہے. بعد میں تو اللہ کے رسول نے دعا بھی فرمائی تھی نا تنہائی میں رات میں, اے اللہ عمر بن ہشام ابو جہل, یہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ, اے اللہ ایک کو اسلام کی توفیق تو عطا فرما دے. تو تنہائی میں رونا بھی, اللہ کے سامنے گڑگڑانا بھی, غور و فکر کرنا بھی, اور اللہ سے توفیق مانگنا بھی. یہ ہے چند پوائنٹس جو پیغام سیرت کے طور پر میرے اور آپ کے سامنے آئے. ناظرین کرام, پروگرام کے آخر میں ہمیشہ کی طرح حدیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیان, اس تعلق سے آج دو حدیث آپ کے سامنے پیش کریں گے. پہلی حدیث صحیح مسلم میں ہے, اللہ کے رسول مکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا, اللہ تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے اسماعیل علیہ السلام کا انتخاب فرمایا, پھر اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں کنانہ کو منتخب کیا اور کنانہ کی نسل سے قریش کو چنا, پھر قریش میں سے بنو ہاشم کا انتخاب کیا اور بنو ہاشم میں سے میرا انتخاب کیا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ آپ کے نسب کی عظمت کا بیان. اسی تعلق سے ایک اور حدیث ہے جامع ترمذی میں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ نے خلق کی تخلیق فرمائی تو مجھے سب سے اچھے گروہ میں بنایا, پھر ان کے بھی دو گروہوں میں سے زیادہ اچھے گروہ کے اندر رکھا, پھر قبائل کو چنا تو مجھے سب سے اچھے قبیلے کے اندر بنایا یعنی قریش, پھر گھرانوں کو چنا تو مجھے سب سے اچھے گھرانے میں بنایا یعنی بنو ہاشم, لہذا میں اپنی ذات کے اعتبار سے بھی سب سے اچھا ہوں, اپنے گھرانے کے اعتبار سے بھی سب سے بہتر ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ناظرین کرام, اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت مکمل ہوا, اجازت چاہیں گے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ حبیب اللہ امام المرسلین.